अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल स्टोरीज ऑफ इस्लामिक हीरोज में खुशामदीद। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब करें। आज की इस तारीखी मालूमाती नशिस्त में हम तारीख का एक ऐसा वाक़या बयान करने जा रहे हैं जो वाकई इंसान के रोंगटे खड़े कर देता है। वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल सही कहा आपने। और नाजरीन, ये सिर्फ पुराने वक्तों का कोई आम किस्सा नहीं है। ये ताकत के नशे में चूर एक बादशाह और अल्लाह की ज़बरदस्त मनसूबाबंदी के दरमियान एक ऐसी सनसनीखेज कशमकश है जो इंसान को हैरान करके रख देती है। तो ज़रा तसव्वुर करें, एक बिल्कुल मासूम और बेबस सा बच्चा जो ना बोल सकता है ना चल सकता है, वो अपने वक्त के सबसे जालिम और ताकतवर बादशाह के कहर से आखिर कैसे बच सकता है? ये सवाल फौरन जहन में आता है ना? बिल्कुल आता है। यानी एक ऐसा बादशाह जिसके एक इशारे पर गर्दनें उड़ा दी जाती हों, जिसके जासूस हर गली मोहल्ले में फैले हों, वहाँ एक तन्हा और नन्ही सी जान कैसे महफूज रही? दरअसल ये वाक़या हमें बताता है कि जब ताकत का गुरूर अपनी आखिरी हदों को छू ले तो खालिक कायनात की खामोश तदबीर कैसे अपना काम करती है। तो इस हैरत अंगेज वाक़ये को हम 6 हिस्सों में समझेंगे। 1. फ़िरौन का खौफनाक ख्वाब। 2. मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत। 3. तंदूर और दरिया का मौजज़ा। 4. फ़िरौन के महल में आमद। 5. माँ की गोद में वापसी। और 6. हज़रत आसिया का अजीम मुकाम। पहला हिस्सा, फ़िरौन का खौफनाक ख्वाब। इस सारी आसाब शिकन सूरत हाल का आगाज़ दरअसल एक रात के ख्वाब से होता है। जी हाँ, फ़िरौन ने रात को एक इंतहाई डरावना ख्वाब देखा। उसने देखा कि बैतुल मुक़द्दस की तरफ से एक ज़बरदस्त आग भड़की है। उस आग ने पूरे मिस्र को अपनी लपेट में ले लिया और तमाम क़िब्तियों को जलाकर राख कर दिया। लेकिन हैरानकुन बात यह थी कि वहाँ मौजूद बनी इसराइल को उस आग ने ज़रा सा भी नुकसान नहीं पहुँचाया। यह ख्वाब इतना वहशतनाक था कि वो बादशाह खौफ से कांप उठा। तारीख की किताबों में इस फ़िरौन का असली नाम वलीद बिन मुसब बिन रय्यान मिलता है। ये तारीख के बदतरीन और जालिम तरीन हुक्मरानों में शुमार होता है। और जब उसने घबराकर अपने माहिर नजूमियों और साहिरों से इस ख्वाब की ताबीर पूछी तो उन्होंने एक ऐसी खबर दी जिसने उसकी नींदें उड़ाकर रख दी। उन्होंने पेशगोई की कि बनी इसराइल के यहाँ अनकरीब एक ऐसा लड़का पैदा होने वाला है जो इसकी बादशाहत के खात्मे का सबब बनेगा और इसी के हाथों इसकी कौम तबाह होगी। ये सुनकर उसने जो किया वो सुनकर ही दिल दहल जाता है। 70,000। जरा इस तादाद के बारे में सोचें। ये मासूम बच्चों की जानें थीं। अपनी इस झूठी और आर्जी बादशाहत को बचाने के लिए इस जालिम ने एक इंतहाई सफ़ाकाना हुक्म जारी किया। उसने कहा कि बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे पैदा होते ही फौरन ज़िबा कर दिया जाए। इस रियासती दहशतगर्दी के नतीजे में हज़ारों नौमौलूद बच्चों को बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया गया। तसव्वुर करें कि उस वक्त हर तरफ माओं की कैसी आहें और सिसकियां होंगी। दूसरा हिस्सा, मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत। इस शदीद दहशत, खौफ और कत्ल गारत के माहौल में जब जासूसों का जाल शहर के कोने कोने में बिछा था, हज़रत इमरान और उनकी नेक सीरत ज़ौजा याक़ूबेत के यहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत होती है। इन वालदैन की कैफियत का अंदाज़ा लगाना बहुत मुश्किल है। घर में खुशी का मौका हो लेकिन हर लम्हे दरवाजे पर मौत के फरिश्तों यानी शाही जल्लादों के पहुँचने का धड़का लगा रहे। कैसी अजीब कशमकश होगी। उन्होंने 3 महीने तक इंतहाई राजदारी से अपने बच्चे को दुनिया की नज़रों से छुपा कर रखा। यहाँ एक बड़ी हैरानकुन बात सामने आती है। फ़िरौन ने बनी इसराइल की औरतों की निगरानी के लिए ख़ास दाइयाँ मुकर्रर की हुई थीं ताकि पैदाइश होते ही फ़ौरन खबर मिल सके। जब एक शाही दाई मूसा अलैहिस्सलाम के घर पहुंची तो उसका इरादा तो बच्चे को मरवाने का ही था, लेकिन कुदरत का कमाल देखें। जब उसने उस नौमलूद को देखा तो महसूस किया कि उस बच्चे की पेशानी पर एक खास नूर है। वो बच्चा इतना पुरकशिश था कि दाई का दिल फौरन मोहब्बत से भर गया। उसका जोड़ जोड़ कांपने लगा। उसने बच्चे की वालदा से फौरन कहा कि मैं तो इसे मरवाने आई थी, लेकिन मुझे इससे बेपनाह मोहब्बत हो गई है। इसे मुझसे और फ़िरौनियों से जल्दी छुपा लो। तीसरा हिस्सा, तंदूर और दरिया का मौजज़ा। दाई तो वहां से चली गई लेकिन हालात अब इंतहाई खतरनाक मोड़ ले चुके थे। किसी न किसी तरह फ़िरौन के खूंखार जासूसों को शक गुजर गया और उन्होंने अचानक आकर घर के दरवाजे पर दस्तक दे दी। अंदर बैठी वालिदा और अहले खाना में एकदम सरासीमगी फैल गई। बाहर मौत खड़ी थी और अंदर एक मासूम जान, और सोचने का एक लम्हा भी नहीं था। इस शदीद घबराहट के आलम में वालदा से बेसाख्ता एक ऐसा कदम उठ गया जो आम हालात में इंसान सोच भी नहीं सकता। उन्होंने इंतहाई परेशानी में बच्चे को एक कपड़े में लपेटा और उसे घर में जलते हुए तंदूर के अंदर डाल दिया। जासूस अंदर घुसे। उन्होंने घर का कोना कोना छान मारा, लेकिन उनका ध्यान दहकते हुए तंदूर की तरफ गया ही नहीं। जब वो मायूस होकर वापस चले गए तो तंदूर के अंदर से आहिस्ता आहिस्ता बच्चे के रोने की आवाज़ आई। वालदा दौड़ कर गईं और हैरान रह गईं। अल्लाह ताला ने इस शदीद आग को बच्चे के लिए बिल्कुल ठंडा और सलामती वाला बना दिया था। ये यकीनन एक ज़बरदस्त मौजज़ा था।
اور واقعی جب اللہ کسی کو بچانا چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت کیا بگاڑ سکتی ہے۔ اس واقعے کے بعد والدہ نے بچے کو محفوظ مقام پر بھیجنے کے لیے ایک بڑھئی سے لکڑی کا ایک مضبوط صندوق بنوایا، مگر اس بدبخت بڑھئی کی نیت خراب ہو گئی۔ وہ فرعونیوں کو خبر دے کر انعام حاصل کرنے کے لیے نکل پڑا، لیکن جیسے ہی وہ ان جلادوں کے پاس پہنچا اللہ نے اسے گونگا کر دیا۔ وہ اشاروں سے بات سمجھانے لگا تو انہوں نے اسے پاگل سمجھ کر پیٹا اور بھگا دیا۔ وہ واپس گھر آیا تو اس کی زبان پھر ٹھیک ہو گئی۔ وہ لالچ میں دوبارہ گیا، پھر گونگا ہو کر پٹ کر واپس آیا، اور جب وہ تیسری بار گیا تو قدرت کا قہر نازل ہوا اور اللہ نے اسے گونگا کرنے کے ساتھ ساتھ اندھا بھی کر دیا۔ یہ سب اللہ کی طرف سے حفاظت کے پہرے تھے۔ ولادت کے بعد کے یہ 3 مہینے والدین کے لیے مسلسل اذیت اور خوف کا دور تھے، لیکن تندور کے معجزے نے ان کا اللہ پر توکل بہت مضبوط کر دیا تھا، اور بالآخر جب اللہ کا حکم آیا تو والدہ نے اس خاص صندوق پر لال رنگ کا روغن کیا، اس میں اپنے لخت جگر کو بڑے پیار سے لٹایا اور اسے دریائے نیل کی لہروں کے حوالے کر دیا، اور بڑی بیٹی مریم کی ڈیوٹی لگائی کہ کنارے کنارے چل کر اس صندوق پر نظر رکھے کہ یہ کہاں جاتا ہے۔ ذرا اس ماں کے دل کا حال تو سوچیں جس نے اپنا بچہ خود اپنے ہاتھوں سے دریا کی موجوں کے حوالے کر دیا ہو۔ چوتھا حصہ، فرعون کے محل میں آمد۔ اور یہیں سے اللہ کی ایک زبردست اور حیران کن تدبیر سامنے آتی ہے۔ وہ صندوق دریائے نیل کی موجوں پر تیرتا ہوا بڑی پراسراریت کے ساتھ سیدھا کہاں پہنچتا ہے؟ بالکل، فرعون کے محل کے اس خاص تالاب میں جہاں ملکہ آسیہ اور ان کی خادمائیں موجود تھیں۔ یہ قدرت کا کیسا زبردست فیصلہ ہے کہ جس بچے کو مارنے کے لیے ظالم حکمران نے پورے ملک کو خون میں نہلا دیا، دریا کی لہروں نے اسے بڑی حفاظت سے لا کر اسی کے محل کے صحن میں اتار دیا۔ جب صندوق کھولا گیا تو اس میں ایک انتہائی دلکش بچے کو آرام سے لیٹے انگوٹھا چوستے پایا گیا۔ فرعون نے دیکھتے ہی شک ظاہر کیا اور اس کا قاتلانہ غصہ بیدار ہو گیا کہ یہ یقیناً بنی اسرائیل کا لڑکا ہے۔ اس نے فوراً اسے قتل کرنے کا ارادہ کیا، لیکن دوسری طرف حضرت آسیہ کا دل ممتا کے جذبے سے سرشار ہو چکا تھا۔ انہوں نے فرعون کے سامنے ڈٹ کر بڑی دلیری سے کہا کہ اسے قتل مت کرو، کیا پتا کل کو یہ بچہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے یا ہم اسے اپنا بیٹا ہی بنا لے۔ آسیہ کی اس محبت نے اس جابر شخص کے غصے کو وقتی طور پر بالکل ٹھنڈا کر دیا۔ پانچواں حصہ، ماں کی گود میں واپسی۔ بچہ محل کے اندر تو محفوظ ہو گیا، لیکن قدرت کا منصوبہ ابھی مکمل نہیں ہوا تھا۔ بچے کو بھوک لگی تو اس کے لیے شاہی دائیوں اور دودھ پلانے والی آیاؤں کی قطاریں لگ گئیں۔ لیکن اس معجزاتی بچے نے کسی ایک بھی عورت کا دودھ پینے سے صاف انکار کر دیا۔ محل کے اندر ایک عجیب بے چینی اور پریشانی پھیل گئی کہ اگر بچے نے دودھ نہ پیا تو وہ مر جائے گا۔ کیسی عجیب بے بسی تھی دنیا کے سب سے طاقتور بادشاہ کے محل میں۔ اس نازک موقع پر موسیٰ علیہ السلام کی بہن، جو بڑی ہوشیاری سے صندوق کے پیچھے پیچھے محل تک آ پہنچی تھیں، انہوں نے بڑی عقل مندی سے مداخلت کی۔ انہوں نے محل والوں سے کہا کہ کیا میں آپ کو ایک ایسے گھرانے کا پتہ بتاؤں جہاں کی ایک نہایت شریف عورت اس بچے کی بہترین پرورش کر سکتی ہے؟ محل والے تو بس اسی تلاش میں تھے۔ وہ فوراً راضی ہو گئے۔ وہ جلدی سے ان کی والدہ کو بلا لائے، اور جیسے ہی بچے نے اپنی حقیقی ماں کو محسوس کیا، اس نے فوراً دودھ پینا شروع کر دیا۔ یوں اللہ کا وعدہ سچا ثابت ہوا اور بچہ واپس اپنی ماں کی گود میں آ گیا۔ اس سارے واقعے میں جو سب سے بڑا سبق ہے وہ یہی ہے کہ اللہ کی تدبیر اور منصوبہ بندی انسان کی ہر سازش اور طاقت پر ہمیشہ بھاری رہتی ہے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ اور فرعون کی بے بسی تو دیکھیں، جس بچے کو ڈھونڈ کر قتل کرنے کے لیے اس نے ہزاروں بچوں کا خون بہا دیا، اب وہ خود اسی بچے کی حفاظت کا ذمہ دار تھا۔ اور حیرت کی انتہا تو یہ ہے کہ اب وہ اس بچے کی سگی ماں کو محل کی دایا مقرر کر کے باقاعدہ شاہی خزانے سے اجرت اور وظیفہ دے کر اسی بچے کی پرورش کروا رہا تھا۔ کیسی زبردست شان ہے پروردگار کی۔ چھٹا حصہ، آسیہ کا عظیم مقام۔ اب ہم اس واقعے کے ایک اور انتہائی متاثر کن پہلو کی طرف چلتے ہیں، اور وہ ہے حضرت آسیہ بنت مزاحم کا شاندار کردار۔ وہ ظاہری طور پر تو دنیا کے سب سے متکبر بادشاہ فرعون کی بیوی تھیں، لیکن وہ اندر سے ایک انتہائی نیک، پارسا اور ہمدرد خاتون تھیں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حق کا پیغام دیا تو حضرت آسیہ نے فرعون کے کفر اور ظلم و جبر کے ماحول میں رہتے ہوئے بھی اپنے سچے ایمان کو مضبوطی سے تھامے رکھا۔ ایک ظالم کے محل میں رہتے ہوئے ایمان لانا واقعی غیر معمولی روحانی ہمت کا کام ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی یہ مشہور حدیث اس بات کی گواہ ہے کہ اسلام میں ان کا مقام کتنا بلند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پر 4 لکیریں کھینچیں اور صحابہ سے پوچھا کہ جانتے ہو یہ کیا ہے؟ پھر آپ نے خود ہی فرمایا
کہ جنتی عورتوں میں سب سے افضل خدیجہ بنت خویلد، فاطمہ بنت محمد، فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم اور مریم بنت عمران رضی اللہ عنہا ہونہاں ہیں۔ سبحان اللہ، واقعی یہ وہ عظیم فضیلت ہے جو ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی۔ مشہور محدث حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حضرت آسیہ کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ انہوں نے دنیا کی عظیم ترین سلطنت، شاہی محلات اور بے پناہ دولت کو حقیر سمجھا۔ بالکل، جب فرعون کو ان کے ایمان لانے کا علم ہوا تو اس ظالم نے اپنی ہی بیوی پر ظلم کی انتہا کر دی، لیکن انہوں نے ان تمام عذاب اور تکالیف کو انتہائی صبر سے برداشت کیا اور دنیا کی بادشاہی کے بدلے اپنے رب کی خاطر جان دینا اور شہید ہونا قبول کر لیا۔ یہ ان کی سچی فراست اور ایمان کی پختگی کا ثبوت تھا۔ آج کی اس معلوماتی نشست کے اختتام پر ہر دیکھنے اور سننے والے کو اپنے آپ سے یہ سوال ضرور پوچھنا چاہیے کہ آج کے دور میں جب ہمیں چھوٹی چھوٹی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے یا جب باطل قوتیں عروج پر نظر آتی ہیں تو کیا ہمارا اللہ کی ذات پر ویسا ہی پختہ یقین اور توکل ہے جیسا حضرت موسیٰ کی والدہ کا تھا جب انہوں نے اپنے لخت جگر کو دریا میں ڈال دیا تھا؟ اور کیا ہمارے اندر وہ جرت ہے جو حضرت آسیہ نے فرعون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دکھائی؟ ان سوالات پر ضرور غور کیجیے گا۔ امید ہے کہ اس تاریخی واقعے کی تفصیلات نے سوچنے کے نئے زاویے فراہم کیے ہوں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ۔